अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर अमजद चीमा आपकी खिदमत में हाज़िर है अपने यूट्यूब चैनल के साथ। नाज़रीन, आज दो मौजू हैं जिस पे मैं बात करूँगा। एक मौजू बहुत दिलचस्प है और दिलचस्पी से खाली नहीं है। एक नाम बहुत मारूफ़ हुआ था, आपको शायद इसका इल्म भी हो, और वो मारूफ़ नाम क्या था वो मैं आपको बताऊँगा, उसके बारे में बताऊँगा। और उन्होंने आज नवाज़ शरीफ की धज्जियाँ बिखेर दी हैं और सबूतों के साथ उन्होंने बात की है। वो शख्सियत है आबिद बॉक्सर। इसके बारे में आपको बताऊंगा मुकम्मल, उनकी आवाज़ भी मैं सुनाऊंगा। और वीडियो में इसलिए आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि यहाँ कॉपीराइट का मामला हो जाता है, तो फिर इसलिए मैंने ऑडियो आपको सुनाना है, और ऑडियो में वो क्या कह रहे हैं और उसके बाद उसका अंजाम क्या हुआ ये भी आपको बताऊंगा। सुनिएगा वीडियो मुकम्मल। और इसराइल की जाहरियत फ़लस्तीन पे और फ़लस्तीन के साथ साथ यहाँ पाकिस्तानियों पे भी, इसराइली जो फ़ौज है, इसराइली जो नुमाइंदे हैं, इसराइली टाउट हैं, इसराइली एजेंट हैं, उन्होंने इसराइल के ख़िलाफ़ ये नारे लगाने पर बहुत सारे लोगों को गिरफ़्तार कर लिया है। ये भी आपको बताऊंगा। दो मौजू हैं, दोनों को आप गौर से सुनिएगा और कमेंट्स कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, जिस तरह आप पहले करते हैं। अपने दोस्तों को भी तरगीब दें और मेरे चैनल पे आप कमेंट्स करें, लाइक करें और शेयर भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी आवाज़ पहुँचे। और ये आवाज़ आपको मालूम है, आपको सबको इल्म है कि इमरान खान की आवाज़ है, और इमरान खान की जो भी आवाज़ होती है हम आप तक पहुँचाते हैं और पूरी ईमानदारी से पहुँचाते हैं, और कोशिश करते हैं कि इसमें कोई किसी किस्म का बनी बनाई बात ना हो, झूठ ना हो। नाज़रीन करम, पहला मौजू आता है। पहले मौजू में हम बताएंगे आबिद बॉक्सर। आबिद बॉक्सर, जैसा कि आपको इल्म होगा कि एक बहुत बड़ा नाम था, इंस्पेक्टर थे पुलिस के अंदर, नवाज शरीफ ने भर्ती किया था और इनसे टारगेट किलिंग करवाई थी। ये आपको याद होगा कि जिस जिस वक्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था और उसका भाई शहबाज शरीफ जो है, जो पहले 16 महीने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके गए हैं वज़ीर आज़म बन के, तो उस वक्त ये पंजाब के वज़ीर आला थे। तो इन्होंने अपने मुखालफिन को, सियासी मुखालफिन को मरवाने के लिए, सियासी मुखालफिन को कत्ल करवाने के लिए आबिद बॉक्सर को नामजद किया था। आबिद बॉक्सर के ज़माने में लाहौर के अंदर बहुत जाली मुकाबले हुए थे और बहुत सारे लोग जान से हाथ धो बैठे थे। इनके साथ क्या मामला हुआ, तो ये बाद में आबिद बॉक्सर जो है ना शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ हो गए। तो शहबाज शरीफ से ख़तरा इनको था कत्ल होने का, और ये मुल्क से भाग गए। उस वक्त क्योंकि इक़्तिदार में थे, वो मुल्क से भाग गए। और दोबारा जब इमरान खान की हुकूमत आई तो दोबारा आकर उन्होंने सबूत पेश किए और कहा कि अगर मुझे अदालत बुलाए तो मैं शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो है वो भरपूर शवाहिद दूंगा। उस वक़्त किसी अदालत ने उनको नहीं बुलाया, और इस वक़्त फिर आज आज फिर आबिद बॉक्सर ने एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इसमें शहबाज शरीफ के कारनामे बताए और कारनामों में कहा कि मेरे पास सबूत हैं। और उसके बाद क्या हुआ वो भी आपको सुनाता हूँ। उसके बाद उनको घर से उठा लिया गया, और घर से उठाने के बाद गायब कर दिया गया। अब तक गायब हैं। उसकी बीवी ने ये शोर मचाया है, और उन्होंने क्या कहा, पहले आबिद बॉक्सर ने क्या कहा और उनकी बीवी ने क्या कहा, मैं आपको सुनाता हूँ। जो उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये सुनिए जरा। बच्चे दर बदर, आबिद बॉक्सर दर बदर। आज शहबाज शरीफ कहता है कि मैं जानता नहीं हूँ। वाह शहबाज शरीफ साहब, मैं आपका चैलेंज कबूल करता हूँ। जगह वक्त आप बताइए। मैं सब मीडिया के सामने उनका चैलेंज कबूल करता हूँ। मैं सबूत ना दे सकूं, मैं सारे मीडिया के सामने हाथ जोड़ के माफी और सारी जिंदगी के लिए मुल्क छोड़ दूंगा। मेरा चैलेंज कबूल कीजिए मियां शहबाज शरीफ साहब। जान नहीं छूटेगी, ये JIT बनेगी इंशाअल्लाह ताला, मेरे मालिक के हुक्म से बनेगी। मुझे इंसाफ चाहिए। मैं चीफ जस्टिस साहब रिक्वेस्ट 60 लोग हमारे घर में आए हैं। क्या आप लोग सोच सकते हैं कि इतनी पुलिस की गाड़ियां, गन, आप इसको मारते हुए लेके गए हैं? आप इस फरार हो सकते हैं? आप इस पे कोई फरार नहीं हो सकता। ये बिल्कुल झूठ बोल रही है। हम तो प्लीज इसको आप इसको बरामद कराएं। आपका एक ये बहुत अहम बंदा है, ये तो आप देखते हैं लोगों को। मुझे ये दुश्मनियां लोगों की जो थी ना वो हमें ले बैठी है। जी नाज़रीन, ये देखें जी, ये थी आबिद बॉक्सर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें आपने सुनी उनकी आवाज़। और उन्होंने भरपूर तरीके से कहा कि मैं शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, मेरे पास ठोस सबूत हैं। और वो 3 दफ़ा उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को पुकारा है और कहा है कि मुझे बुलाएं, JIT बनाएं, ताकि मैं वो सबूत इनके ख़िलाफ़ पेश करूं।
اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ان کو اٹھا لیا گیا ہے جس طرح لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، اور لوگوں نے ان کے گھر میں لوٹ مار بھی کی، اور اس کے بعد ان کو مارتے ہوئے لے گئے، جس طرح ان کی اہلیہ جو ہے بتا رہی ہیں۔ اس کے بعد ان کی اہلیہ نے بھی میڈیا سے بات کی اور یہ کہا کہ میرے خامند کو جو ہے وہ اٹھا لے گئے ہیں۔ اور اگر گورنمنٹ کی بات کریں تو گورنمنٹ یہاں یہ کہہ رہی ہے کہ عابد باکسر جو ہیں وہ غائب ہو گئے ہیں، فرار ہو گئے ہیں، لیکن وہ فرار نہیں ہوئے۔ اس کو گورنمنٹ پنجاب نے، پولیس نے اٹھایا ہے اور اغوا کیا ہے، غائب کیا ہے۔ اب شاید یہ اسی طرح ٹارگٹ کلنگ کریں جس طرح وہ یہ شہباز شریف ان سے کرواتے رہے ہیں۔ ناظرین، یہ ہمارا المیہ ہے پاکستان کا، خاص طور پر یہاں پر ایسے لوگوں کو لگایا جاتا ہے، اپنی مرضی سے لگایا جاتا ہے، جو غریب لوگوں کو، جو ناجائز لوگوں کو قتل کرتے ہیں اور بھتہ حاصل کرتے ہیں، بھتہ حاصل کرنے کے بعد یہ لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں۔ یہ تو اس کی کہانی تھی عابد باکسر کی۔ اب دوسرے موضوع کی طرف آتے ہیں۔ دوسرے موضوع پہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل کی جارحیت جو ہے وہ فلسطین میں جاری ہے۔ نہتے فلسطین جو ہے، بچے، عورتیں اور عام جو معصوم لوگ ہیں وہ ان کا جو ہے وہ نشانہ بن رہے ہیں۔ ادھر مجاہدین بھی اپنی بھاری اسلحے کے ساتھ وہ اسرائیل میں کارروائیاں کر رہے ہیں، جس طرح کہ سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں ان کی مردہ تصویریں، اور فوجیوں کی تنصیبات پہ حملہ کر رہے ہیں مجاہدین، اور انہوں نے ان پہ قبضہ بھی کر لیا ہے۔ میں یہاں موضوع میرا یہ تھا کہ اسرائیل تو کر رہا ہے فلسطینیوں کے ساتھ ظلم و زیادتی، لیکن پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ کل احتجاج کیا تھا، مختلف جماعتوں نے احتجاج کیا تھا، کسی جماعت پہ کوئی بین نہیں تھا، سب نے اپنے اپنے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، بلکہ سب کے ساتھ اپنے جھنڈے تھے اور فلسطین کا جھنڈا نہیں تھا، سب لوگ سیاست چمکا رہے تھے۔ اسی لمحے پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس اظہار یکجہتی میں شامل ہونے کے لیے، احتجاج کرنے کے لیے پلان بنایا تھا۔ مختلف شہروں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو پکڑا گیا۔ وہ کہتے یہ تھے کہ اسرائیل مرد آباد، فلسطین زندہ آباد، اور یہ کہتے ہوئے ان کو پکڑ لیا گیا ہے۔ اب آپ بتائیں کہ یہ ان کو اسرائیلی ایجنٹ کہیں یا فلسطین کے حامی کہیں جو پکڑنے والے ہیں۔ اب پکڑنے والوں کا ایک ہی ماٹو ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا نہ جھنڈا ہونا چاہیے، اور نہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی نعرہ ہونا چاہیے، نہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ورکر ہونا چاہیے۔ اور اگر اس بنیاد پر پھر الیکشن کروائے جائیں اور کہا جائے کہ پاکستان تحریک انصاف ہار گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر کم ہو گئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹ ڈالنے والے ہیں وہ دوسری جماعتوں میں چلے گئے ہیں، اس لیے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے۔ اب میں نے کل دیکھا، میں نے بھی سروے کیا، احتجاج میں شامل تھا، اور دیکھا کہ فضل الرحمان کے بہت سارے لوگ اپنے جھنڈے اٹھا کر وہ سڑکوں پہ تھے۔ اسی طرح تحریک لبیک کے مختلف لوگ جو ہے نا وہ جھنڈا اٹھا کے اپنے اپنے پارٹیوں کے جھنڈے، ان پہ کوئی بین نہیں تھا، کسی قسم کا کوئی ان کو پکڑ دکڑ نہیں تھی۔ مطلب کیا تھا کہ ایک بندے کو پکڑنا ہے، ایک جماعت کو دبانا ہے، اور باقی جماعتوں کو کھلی چھوٹ دینی ہے، اور جن کا ووٹ نہیں ہے وہ سر عام بازاروں پہ، سر عام سڑکوں پہ احتجاج کریں، اور جس کا ووٹ ہے اس کو دبایا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ایک المیہ ہے ہمارے ملک کا کہ ایسا ہی شروع سے ہوتا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا، اور ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے، اور تشدد کرنے کے بعد ان کو ٹارچ بھی کیا جاتا ہے، اور ان سے انٹرویو بھی کروائے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر کو چھوڑیں۔ اور 9 مئی جو خود ساختہ ایک واقعہ کیا گیا تھا، اداروں نے یہ واقعہ کروایا تھا، اور اس میں پی ڈی ایم کی حکومت شامل ہے، یہ واقعات کروائے گئے ہیں جو اب تک مختلف ان کے پی ڈی ایم کے رہنماؤں کے منہ سے نکل رہی ہیں یہ باتیں۔ یہ تو حال ہے ہمارے اس ملک کا کہ اسرائیل مرد آباد نعرہ لگاؤ تب بھی پکڑا جاتا ہے، فلسطین زندہ باد کا نعرہ لگاؤ تب بھی پکڑا جاتا ہے۔ تو یہ اس ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ ناظرین کرام، میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈا لگانے پہ پابندی ہے، اور فلیکس لگانے پہ پابندی ہے۔ یہاں پر بڑی دلچسپ بات ہے، وہ یہ آپ کو بتاتا جاؤں کہ گورنمنٹ تحریک انصاف کے بینر نہیں لگوانے دیتی، اور عوام مسلم لیگ نون کے جھنڈے نہیں لگوانا دے رہی۔ بچوں نے جو حشر کیا ہے پوسٹروں کا، ان کے فلیکسوں کا، اور جو ان کو پھاڑتے ہیں، ان پہ سیاہی ملتے ہیں، بچے، چھوٹے چھوٹے بچے، اسکول جانے والے بچے، اب ایک نئی نسل تیار ہو گئی ہے جو ان کے خلاف ہے، اور ان کے پوسٹر
پھاڑ رہی ہے اور ان پہ سیاہیاں مال رہی ہے۔ اب یہی وہ بات ہے جو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ گورنمنٹ تحریک انصاف کے جھنڈے نہیں لگانا دیتی اور عوام جو ہے وہ نون لیگ کے جھنڈے یا پوسٹر نہیں لگانے دیتی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔